قصور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سابق صوبائی وزیر انسانی حقوق و اقلیتی امور اعجاز عالم اگسٹین کی پنجاب اسمبلی میں ایم پی اے کے پروقار حلف کی تقریب ہوئی، جس میں انہوں نے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال کی قیادت میں بطور ایم پی اے پنجاب کا حلف اٹھا لیا۔ یاد رہے کہ اعجاز عالم اگسٹین ایک بار پھر سے اقلیتی ایم پی اے منتخب ہوئے ہیں۔ ان کا سابقہ دور مسیحیوں کے لیے ایک اچھا دور رہا تھا۔ مسیحی قوم اب بہت زیادہ پر امید ہے کہ وہ اپنے اس دور اقتدار میں بھی وہ ایک اچھی تاریخ رقم کریں گی۔ مسیحیوں کی آواز بن کر ان کے مسائل حل کر کے ان کے لیے ایک اچھے مسیحا کا کردار ادا کریں گے۔ حلف برادری کی تقریب کے بعد ان کو اندرون ملک اور بیرون ملک سے مبارکبادیوں کا ایک طویل سلسلہ جاری ہے۔